बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये जो लोग थे जिन लोगों ने एक तब्दीली पाकिस्तान में लेके आए हैं और लोगों को जायका चेंज करवाया है कि इमरान हुकूमत से दोबारा से शहबाज शरीफ की हुकूमत और एक सॉफ्टवेयर फैलाने की कोशिश की है कि इसमें ये भी नहीं देखा कि इसमें अज्जा कौन कौन से डाल रहे हैं इस सॉफ्टवेयर के अंदर, किस किस्म के आपने कड़वे बादाम भी डाल दिए और क्या क्या डाल दिया है। तमाम लोगों की जो सी है फितरतें मुख्तलिफ हैं, नज़रियात मुख्तलिफ हैं और करतूत मुख्तलिफ हैं सबके गंदे करतूत, लेकिन हैं मुख्तलिफ किस्म करतूत, हर एक के अलग अलग स्टाइल हैं। ये डालने के बाद हमारे जो वो इदारे हैं जो मुल्क के अंदर अमन रखते हैं, पाकिस्तान की सिक्योरिटी का बंदोबस्त करते हैं और बहुत बड़ा उनका दखल है। मैं सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं कर रहा या अदलिया की बात नहीं कर रहा। अदलिया ने तो जो कुछ करना था वो कर दिया, उन्होंने जो कुछ उन्होंने एक तारीख रकम की है जिस किस्म के फैसले करके वो तारीख में हमेशा याद रखी जाएंगे और वो लोग उसको बताएंगे कि ये एक पाकिस्तान के अंदर ये कुछ होता रहा है। अब वो सोचते हैं, मजबूर हो गए हैं। वो मैं बात कहूँगा मुसल्लह अफवाज जो सी है उसे पाकिस्तान का हर शख्स जो है वो प्यार करता है, पाकिस्तान के अंदर हो या बाहर हो। बड़ी बदकिस्मत लोग होंगे जो मुसल्लह अफवाज के खिलाफ गन बकते हैं और बेकार की बातें करते हैं और उनको एक इशू बनाते हैं सिर्फ और सिर्फ हिंदुस्तान को खुश करने के लिए। यहाँ पे भी लोग ऐसे हैं जो सिर्फ और सिर्फ इस बात पे बड़ा फख्र महसूस करते हैं कि हम जितना फौज के खिलाफ बोल देते हैं इतनी हमारी वाह वाह होती है, हमें पार्टी में बुलाया जाता है क्योंकि वो इंडियंस उन लोगों को प्रमोट भी करते हैं। मैं उनका नाम नहीं लेता, बहुत सारे लोगों को मैं जानता हूँ अच्छी तरह से, क्या लोगों को पता भी है। तो मुसल्लह अफवाज की जो कुर्बानी है, जिस तरह से अभी अगर आप चंद अरसे भी देखें तो 150 से ज़्यादा मुसल्लह अफवाज की जो नौजवान हैं फौजी, इतने ज़बरदस्त जवान, खूबसूरत जवान शहीद हुए हैं, जिसमें अभी चंद दिन पहले एक मेजर साहब भी शहीद हुए और ऑफिसर्स भी और जवान भी। यानी कि पाकिस्तान फौज के अंदर खूबी ये है कि ऑफिसर सबसे आगे जाते हैं और उनके पीछे फौज के दूसरे सिपाही जाते हैं और वो अपनी जान की परवाह नहीं करते। लेफ्टिनेंट हो, कैप्टन हो, मेजर हो, तक कर्नल तक, लेफ्टिनेंट कर्नल तक भी जाके उन्होंने अपनी शहादतें दे दी हैं। अब जो बात मैं आपको बात करना चाह रहा था, जिस मौजू पर मैं आ रहा था, मौजू ये है कि रिटायर अफवाज फौजियों ने जिनका एक बड़ा एक बाद में भी ये नहीं होता कि जनरल अगर रिटायर हो गया तो वो ख़त्म हो गया। उसका जो लिखना होता है ना, तहरीर लिखना, इदारिया लिखना, बहुत बड़ी बात होती है। वो छोटी नहीं होती है। वो जो लिखता है वो अपनी ज़िंदगी का बहुत बड़ा तजर्बा लिखता है। सिर्फ हाजिर ड्यूटी जनरल में ये होता है कि उसके पास इख्तियारात होते हैं। ऐसा नहीं होता कि एक जनरल रिटायर हो जाता है उसको हाजिर ड्यूटी में सलूट कर रहे होते हैं, इसलिए कि सर कह के बुलाते हैं, उसकी इज्जत करते हैं क्योंकि वो सीनियर होता है और उसकी जो कुछ वो लेसन दे रहा होता है, उसकी खूबियाँ होती हैं, वो तमाम को याद होती हैं कि इस जनरल ने जो हमें सिखाया है, जो हमने किया है। जब वो लिखता है, तहरीर लिखता है, कुछ बताता है कि तुमने ये गलत किया आने वालों को, तो उसका एक असर फौज के ऊपर आता है। हाल ही में जो हालात ख़राब हुए हैं, क्योंकि इस वक्त हाजिर ड्यूटी जनरल हों या रिटायर्ड जनरल हों या फौजी ऑफिसर्स हों, आप लेफ्टिनेंट से लेके ऊपर जनरल तक चले जाएं, उनकी तहरीरें जो आ रही हैं वो तमाम इस बात के ऊपर हैं कि ये हमारे मुसल्लह फौज ने गलती की है। क्या इसके लिए पाकिस्तान बनाया था? ये लोग आएंगे 24 लोग जो हैं वो जमानतों के ऊपर हैं, जो हमारे कैबिनेट की बात कर रहा है, बाकी तो बहुत सारे और भी हैं बड़े बड़े, उनके वो गद्दारी के भी मुकदमे हैं, जैसे मोहसिन डावर है। वो 24 जो हैं सिर्फ वो अभी कैबिनेट के अंदर हैं जो जमानतों पे हैं और बदतरीन करप्शन के अंदर है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान के ऊपर 40 अरब का की करप्शन का इल्ज़ाम है। उनके बेटे के ऊपर करोड़ों का, अरबों का, करोड़ तो बहुत छोटी चीज़ है, अरबों का अमाउंट है। अजबिया हो या कोई भी हो उसके ऊपर है। वो जो है वो वज़ीर आला बनने के हैं, जिस तरह से वज़ीर आला का इंतखाब। तो
بات پھر آگے دوسرا نکل جاتی ہے کہ موضوع اس قسم کا ہوتا ہے کہ ریٹائر فوجیوں نے یہ کہا ہے کہ آپ نے کیا استعفیٰ کیا. ہم نے پاکستان بناتا قائد اعظم بنایا تھا کہ ہم ان کے حوالے کریں, ان کو بھگت بھی چکے ہیں ہم 30 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا ان کو بھگت رہے ہیں, بلکہ اس سے بھی زیادہ ہو گیا, بلکہ 30 سال نہیں بلکہ سمجھ کے 35 سال ہو گئے ہیں ان کو بھگت رہے ہیں. اور سب کو پتا کہ انہوں نے جو کچھ چور بازاری کی ہے, جو کچھ کیا ہے, ڈرامے کیے ہیں, جھوٹ پر سیاست کی ہے, تو ہم کیا آپ نے ان کے حوالے کر دیا. یہ لوگ سیکیورٹی رسک تھے اور سیکیورٹی رسک کے حوالے آپ نے پورا مت کر دیا. دفاع ان کے حوالے, ہر چیز کے اوپر وہ قابض ہیں, ہر ان کا وہ ہے. آپ خود بھی جاتے ہوئے ٹوپی سائڈ پہ رکھ کے جاتے ہیں کہ ان کو سلوٹ نہ کرنا پڑ جائے, سر نہ کہنا پڑ جائے آپ کو, اور آپ کو خود بھی پتا ہے, اور پھر بھی اس کے باوجود بھی یہ ابھی تک قائم ہے. یہ تو ایک ملک سے دشمنی والی بات ہے. اب جو عمران خان نے جو کال دی ہے میں اس پہ آتا ہوں. یہ تو ہوگی بات اس طرح جو جنرل نے کہا ہے. عمران خان صاحب نے کال دے دی آج ایک ویڈیو پیغام کے اندر. انہوں نے کہا کہ میری کال کا انتظار کریں چند ہفتوں میں, یعنی کہ مجھے لگتا یہ ہے کہ عید کا ایک ہفتہ عید میں رہ گیا ہے, اس کے اگلے ہفتے ہی آپ دیکھیے گا کہ عید کے فوراً بعد ہی بھی وہ کال دینے اور دے دیں گے کہ اسلام آباد کی طرف مارچ کریں. اور پھر وہاں پہ جہاں کہیں گے کہ اسلام آباد کی جتنے بھی طرف سے 15-20 اطراف سے سڑکیں اسلام آباد میں آتی ہیں, تو تمام جگہ سے جہاں سے بھی سڑکیں آتی ہیں وہاں پہ پورے جلوس جا رہے ہوں گے اور وہ ٹریفک بند ہو جائے گی. بھلے وہ موٹر وے سے آ رہے ہوں, بھلے وہ پنڈی سے جا رہے ہوں, بھلے وہ مری سے آ رہے ہوں, پشاور سے آ رہے ہوں, یہ تمام کے تمام جو راستے ہیں وہ بلاک ہو جاتے ہیں. میرا خیال ہے کہ 20 سے زیادہ راستے ہیں جو اسلام آباد کے اندر گھستے ہیں, مختلف جگہوں سے, چھوٹے بڑے ہر طرف سے, گاؤں سے بھی لوگ آئیں گے. ہر آدمی وہ پوائنٹ آؤٹ کر لیں گی جو تنظیم محلہ ہو سکتا ہو. جب وہ آئیں گے وہاں سے جلوس آ رہے ہوں گے, ایک ہی دن آ رہے ہوں گے وہاں پہ, اور وہ بلاک ہو جاتے ہیں. اور پھر آخر میں ایک جگہ پہ جا کے وہ پولیس نے اور سب نے جو قانون نافذ کرنے ہیں ادارے ان کو روکنے کی کوشش کرنی ہے. جہاں روکیں گے وہ وہیں پہ بیٹھ جائیں گے. تو اتنی زیادہ تعداد میں ہوں گے ان کو ہی پتہ ہے. یہ میں آپ کو دعویٰ تو نہیں کرتا, لیکن میں یہ سوچتا ضرور ہوں اس بات پہ, جس وقت وہ رکیں گے وہاں پہ, بلکہ وہ چلیں گے جس وقت, بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک دن پہلے ہی جس دن انہوں نے جس دن یہ کرنا ہے اس دن کوئی تبدیلی آ جائے. اس دن نہ آئی تو جس دن روانہ ہوگی اسی دن آ جانی ہے, کیونکہ کوئی بھی حکومت یہ برداشت نہیں کر سکے کہ اسلام آباد بلاک ہو جائے. اگر اسلام آباد بلاک ہو گیا تو سب کچھ بلاک ہو جائے. اور آپ کو اور ڈیمانڈ کیا بہت چھوٹی سی ہے کہ انتخابات کی تاریخ ہے, انتخابات فوری اور تاریخ اس کی دیجیے. یہ فوج کو بھی ایکسیپٹیبل ہے اور عدلیہ کو بھی ایکسیپٹیبل ہے, اور یہ جو ہمارے اپوزیشن جو حکومت لوگ بیٹھے وہ بھی کہتے ہیں کہ انتخابات ہوں گے. جن کو کچھ مل نہیں رہا وہ سمجھتے ہیں کہ ہماری پوزیشن روزانہ ڈاؤن ہو رہی ہے. جیسے پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ اگر ہم زیادہ ڈیلے کریں گے تو کہ یہی نہ کہ مشینیں آ جائیں تو وہ سارے جو آر او کے ہم جو میچ کھیلتے ہیں سندھ کے اندر, اپنے بندے اپنے بٹھائے ہوئے نوکریوں میں دیے ہوئے ہیں کہ انہوں نے صرف ٹپی لگانے ہیں اور انہوں نے سندھ سے جیت جانا ہے, وہی نہ کہ تبدیل ہو جائے, کوئی اور ہی گیم نہ بن جائے. یہ الیکشن وہ چاہتے ہیں فوراً ہو تاکہ سندھ کے اندر وہ ان کی نیت سندھ سے آگے ہے بھی نہیں, تاکہ ہماری حکومت قائم رہے, ہماری چوریاں نہ پکڑی جائیں. تو یہی صورتحال ہے. بہرحال ادھر نواز شریف اور بلاول کی آپس میں وہ ہو گئی ہے کہ ہمیں کس طرح سے الیکشن لڑنا ہے, ہمیں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کیسے کرنی ہے, وہ سارے اور بعد میں بیٹھ کے ہوگی, لیکن سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی ہوگی نہیں. ان کے جھگڑے ہی بننے ہیں, کیونکہ ابھی جو ہی الیکشن کا اعلان ہوگا سارے خود غرض ہیں, انہوں نے جھگڑا ہی کرنا ہے. تو یہ صورتحال ہے, اور لگتا یہی ہے کہ جس دن یہ ان کی تاریخ ہوگی, جس دن انہوں نے مارچ کرنا ہے اسلام آباد کی طرف, اسی دن کوئی فیصلہ ہو جائے گا. اس سے زیادہ لمبا ہوگا نہیں, کیونکہ آرمی بھی برداشت نہیں کر سکتی اور حکومت تو ہے ہی ختم ہوئی بھی ہے, برداشت نہیں کر سکتی. کیونکہ حکومت کے ساتھ جو کارندے ہیں, جو حکومت میں کام کر رہے ہیں, جو پولیس ہے, وہ بھی ڈرتی ہے کہ ان کے پیر تو ہیں کوئی نہیں, کیونکہ جو
سامنے جو کھڑا ہے بندہ اس کے ساتھ تو دنیا پڑی ہوئی ہے اور ان سے سب لوگ ڈرتے ہیں اس بات سے. لیکن عمران خان نے یہ کہا کہ کسی نے کوئی زیادتی نہیں کرنی, کوئی حرکت نہیں کرنی, آپ نے امن سے بیٹھ جانا ہے جا کے, یا تک میں بیٹھوں گا آپ نہیں بیٹھا رہنا. یہی کچھ ہونا ہے, اور یہ جس دن ہو گیا اس دن جو ہے تاریخ بھی آ جائے گی اور شاید اس سے زیادہ بھی گزر ہوگا. کیونکہ ابھی ایک جھٹکا تو حکومت کو لگ گیا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے وہ جو فارن فنڈنگ کیس تھا اس کا جو کہہ رہے تھے فوری 30 دن میں فیصلہ کرو, یہ کرو وہ کرو, اس کو تو ختم کر دیا. وہ ایک کافی صدمہ ہے مریم نواز اور شہباز شریف. یہ صورتحال ہے. اب انشاءاللہ جو خبر اپڈیٹ ہوتی ہے تو آپ سے بات کریں گے اگلے پروگرام پر. اللہ حافظ.